Assalamu alaikum students, welcome to my channel The Power of Education by Umar Farooq. आज का हमारा टॉपिक है ईमेल्स एंड लेटर्स। आज हम डिस्कस करेंगे अपने टॉपिक में ईमेल्स एंड लेटर्स के बारे में। अगर हम यहाँ पर अपने फर्स्ट स्लाइड की बात करें, डिफिनीशन letter writing occurs in many forms and formats, including notes, letters, and postcard, sometimes referred to as hard copy or snail mail. Letter writing is often distinguished from forms of computer mediated communication, CMC, computer mediated communication, such as email and texting. यहाँ पर ये कह रहे कि जो खत लिखना कई शक्लों और फॉर्मेट्स में होता है। अगर हम यहाँ पर बात करें खतूत और पोस्ट कार्ड, बाज़ औक़ात इस बोर्ड के इस हार्ड कॉपी या स्नेल मेल कहा जाता है। खत लिखने को अक्सर कंप्यूटर मीडिएटेड कम्युनिकेशन की शक्लों जैसे ईमेल और टेक्स्टिंग से मुमताज़ किया जाता है। तो ये हमारे पास ईमेल और लेटर का डिफिनीशन है। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर स्लाइड की बात करें, गाइडलाइंस फॉर राइटिंग प्रोफेशनल लेटर्स एंड ईमेल्स, यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो लिखने के लिए रहनुमा खतूत, पेशा वाराना खतूत और ईमेल्स जब हम लिखते हैं तो हम वहाँ पर ये टर्म्स यूज़ करते हैं। जैसे कि हम एक लेटर्स लिखते हैं तो वहाँ पर ये होना लाजमी है। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्स्ट पॉइंट की बात करें, ऑल वेल रिटन लेटर्स इंक्लूड सेवरल सेक्शन, दो सेक्शन आर, यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो तमाम अच्छी तरह से लिखे गए खतूत में कई हिस्से शामिल है, वो इससे ये है। अगर हम यहाँ पर नंबर फर्स्ट सेक्शन की बात करें, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, नंबर सेकंड में सब्जेक्ट, नंबर थर्ड में सैल्यूटेशन, नंबर फोर में बॉडी ऑफ लेटर, नंबर फाइव में क्लोजिंग और नंबर सिक्स में हमारे पास सिग्नेचर। यहाँ ये हमारे पास 6 सेक्शन है फॉर प्रोफेशनल लेटर्स एंड ईमेल्स। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर स्लाइड की बात करें, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, यहाँ पर ये कह रहे हैं कि इन एन ईमेल मैसेज योर कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन विल बी at the end of the message, whereas in a written letter your contact information is at the top of the page। यहाँ पर ये कह रहे कि ईमेल जो पैगाम में आपके राबते मालूमात पैगाम के आखिर में होगी, जबकि एक तहरीरी ख़त में आपके राबते की मालूमात सफ़े के ऊपर हिस्से में होगी। तो ये क्या एक हमारे पास कॉन्टेक्ट इंफॉर्मेशन है। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर स्लाइड की बात करें, सब्जेक्ट में क्या है, सब्जेक्ट के अगर फर्स्ट पॉइंट की बात करें, शॉर्ट एंड प्रिसाइज, नंबर सेकंड पॉइंट की अगर बात करें, कीवर्ड्स एट द बिगिनिंग, नंबर थर्ड पॉइंट की अगर हम बात करें, यूज लॉजिकल सर्च वर्ड्स। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो मुख्तसर और दुरुस्त जो हम लिखते हैं सब्जेक्ट में, शुरू में जो अल्फाज होते हैं एट द बिगिनिंग, हम वहाँ पर ये वर्ड्स यूज करते हैं, और हमारे पास जो तलाश अल्फाज इस्तेमाल करते हैं लॉजिकल वर्ड्स हम यूज करते हैं, तो हम वहाँ सब्जेक्ट में यूज करते हैं। अगर हम यहाँ पर इसकी एग्जाम्पल की बात करें, रजिस्टर ऑफिस, यहाँ पर ये कह रहे कि रजिस्टर ऑफिस में बैन ऑन यूज ऑफ प्लास्टिक बैग। यहाँ पर सब्जेक्ट के सेकंड पॉइंट की अगर हम बात करें, रिक्वेस्ट फॉर शॉर्ट लीव, कैजुअल लीव, तो ये क्या है कि हमारे पास सब्जेक्ट ये हम लिखते हैं कि जो हमारी जो गलती होती है एक सब्जेक्ट में वो लिखते हैं, हमारी जो छुट्टी अगर हमें चाहिए तो हम वहाँ पर सब्जेक्ट में ये सब लिखते हैं। अगर हम यहाँ पर इसकी फर्दर स्लाइड की बात करें, सैल्यूटेशन, यहाँ पर ये कह रहे कि जिसको हम कहते हैं कि आल्सो कॉल एज ग्रीटिंग, जिसे हम कहते हैं इसे मुबारकबाद भी कहा जाता है सैल्यूटेशन की। बिजनेस लेटर सैल्यूटेशन, हमारे पास सैल्यूटेशन दो तरह की टाइप की होती है, एक हमारे पास बिजनेस लेटर सैल्यूटेशन और दूसरा हमारे पास जनरल सैल्यूटेशन होती है। अगर हम यहाँ पर बिजनेस लेटर सैल्यूटेशन की बात करें, डियर मिस्टर स्मिथ, डियर मिस्टर एंड मिसेस स्मिथ, या डियर फर्स्ट नेम इफ यू नो द पर्सन वेल, जिसके लिए हम लिखते हैं डियर सर हो, मैडम हो, प्रिंसिपल हो, तो हम वहाँ पर एक बिजनेस लेटर में हम वहाँ पर सैल्यूटेशन के वहाँ पर ये वर्ड्स यूज करते हैं। अगर हम यहाँ पर फर्दर स्लाइड में जनरल सैल्यूटेशन की बात करें, टू होम इट मे कंसर्न, डियर हायरिंग मैनेजर, डियर ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजर, या डियर सर और मैडम, यहाँ पे ये कह रहे कि जिनसे इसका ताल्लुक हो सकता है जो मोहतरम बॉजिंग मैनेजर हो, तो हम
ہم وہاں پر یہ سیلوٹیشن لکھتے ہیں، جیسے کہ یہاں پر تھرڈ پوائنٹ میں بات کیا کہ محترم انسانی وسائل کے منیجر، عزیز و محترم یا محترمہ. تو یہ کیا ہمارے پاس ایک دو طرح کے سیلوٹیشن ہے، ایک بزنس لیٹر سیلوٹیشن اور سیکنڈ ہمارے پاس جنرل سیلوٹیشن ہے. اگر ہم یہاں پر اس کی فردر سلائڈ کی بات کریں، باڈی آف لیٹر کی اگر ہم یہاں پر بات کریں، دا باڈی آف یور لیٹر ول انکلوڈ سیورل پیراگرافس. ہمارے پاس جو باڈی آف لیٹر جو ہمارے پاس ہے وہ سیورل آف پیراگرافس پر مشتمل ہے. اگر ہم یہاں پر فرسٹ پیراگراف کی بات کریں، دا فرسٹ پیراگراف شوڈ انکلوڈ این انٹروڈکشن اینڈ اے برائیولی ایکسپلینیشن آف یور ریزن فار رائٹنگ. یہاں پر یہ کہہ رہے جو ہمارے پاس فرسٹ پیراگراف ہے اس کا ہمارے پاس انٹروڈکشن چاہیے اور بریفلی ایکسپلینیشن اس کو ایکسپلین کرے کیا ریزن ہے، کیا وجہ ہے. تو وہاں پر ہم یہ فرسٹ پیراگراف میں انٹروڈکشن کرتے ہیں، پھر وجہ کو بھی ایکسپلین کرتے ہیں. اگر ہم یہاں پر سیکنڈ پیراگراف کی بات کریں، دا سیکنڈ پیراگراف اینڈ اینی فالوئنگ پیراگراف شوڈ ایکسپلین فردر یور ریزن فار رائٹنگ. یہاں پر یہ کہہ رہے کہ جو سیکنڈ پیراگراف جب ہم لکھتے ہیں تو جو ہمارا فرسٹ پیراگراف ہو تو اس کو ایکسپلین کرے، پھر اس کے بعد ہم سیکنڈ پیراگراف میں جو ریزن ہوتے پھر ہم اس کو ایکسپلین کر لیتے ہیں. ہم یہاں پر اس کی فردر سلائڈ کی بات کریں، باڈی آف لیٹر میں دا لاسٹ پیراگراف شوڈ either request action for the reader. If you are requesting something or state how you will follow up, be sure to make the purpose of your letter clear. The reader will need to know what you are asking for and how they can help you. Or if you are offering services or assistance, make sure it's clear what you can provide. یہاں پر یہ کہہ رہے کہ آخری پیراگراف میں یا تو جو کارروائی کی درخواست کرنی چاہیے، اگر آپ کسی چیز کی درخواست کر رہے تو یہ بتائے کہ آپ کس طرح فالو کریں گے، اپنے خط کا مقصد ضرور بتائے. تو یہ کیا ہے کہ یہاں پر ایک باڈی آف لیٹر کی بات کرے. پھر نیچر پوائنٹ میں یہ بات کی کہ جاننے کی ضرورت ہوگی اگر آپ اس کو اس ریزن کے بارے میں بتائے یا آپ کے ایکشن لیں گے تو پھر یہ کہہ رہے کہ وہ آپ کی مدد کیسے کر سکتے ہیں، یا اگر خدمات یا مدد کی پیشکش کر رہے ہیں تو یقیناً جو بنائیں گے یہ واضح کہ آپ کو یہ فراہم کر سکتے ہیں. کیا جو آپ کی جو وجہ ہوگی، آپ کی جو لیو ہوگی سبجیکٹ میں جو ہم لکھتے ہیں تو اس کے اوپر ایک ایکشن کر لیا جاتا ہے. تو یہ کیا ہمارے پاس باڈی آف لیٹر میں لاسٹ پیراگراف ہے. اگر ہم یہاں پر اس کی فردر سلائڈ کی بات کریں، باڈی آف لیٹر میں دا لینگویج آف یور لیٹر شوڈ بی فارمل، فری آف ایررز اینڈ ایمبیگوٹی. یہاں پر یہ کہے کہ آپ کے خط کی زبانی رسمی فارمل ہونی چاہیے، آزاد ہونی چاہیے اور غلطیاں اور جو ہمارے پاس جو غلطیاں ہوتی ہے اس سے بچانا چاہیے. نمبر سیکنڈ پوائنٹ کی بات کریں، کلیئرٹی آف آئیڈیاز از دا کی آف یور لیٹر. خیالات کی وضاحت آپ کے خط کی ایک کلیئرٹی ہے، ایک کلیدگی ہے. تو یہ کیا ہمارے پاس نمبر سیکنڈ میں باڈی آف لیٹر میں یہ پوائنٹ ہم وہاں پر خیالات کو بھی وضاحت کرتے ہیں. ہم یہاں پر تھرڈ پوائنٹ کی بات کریں، باڈی آف لیٹر میں پنکچویشن، اسپیلنگ اینڈ گرامر مسٹ بی کریکٹ. جو پنکچویشن ہے جسے ہم اوقاف کہتے ہیں اور ہمارے پاس اسپیلنگ اور گرامر اسے درست ہونا چاہیے. تو یہ کیا ہمارے پاس باڈی آف لیٹر میں کچھ کی پوائنٹس ہے جو اس کو ہم کو انڈرسٹینڈنگ کرنا ہوگا اپنے لیٹر میں. جب ہم لیٹر یوز کرتے تو ہمیں اسپیلنگ کا بھی خیال کرنا ہوگا، پنکچویشن کا بھی خیال کرنا ہوگا، اپنے گرامر مسٹیک کا بھی خیال کرنا ہوگا. تو یہ کیا ہمارے پاس ایک باڈی آف لیٹر کے کچھ ٹپس ہے. ہم یہاں پر اس کی فردر پوائنٹ کی بات کریں، نمبر 5 کی کلوزنگ کی، a letter is closed with a term like best regard or sincerely followed by comma. جو لیٹر جب ہم اینڈنگ پارٹ کرتے ہیں تو ایک بیسٹ ریگارڈ کے طور پر، ایک احترام کے طور پر دینا چاہیے. اگر ہم اسے فالو کرتے اگر کوما میں اسے لکھ لے تو یہ کیا ایک بیسٹ ریگارڈ ہو جائے گا، ایک احترام کے بہترین احترام کے طور پر پیش کیا جائے گا لیٹر. ہم یہاں پر اس کی سیکنڈ پوائنٹ کی بات کریں، then your signature if you are sending a type letter. پھر اپنا سگنیچر لکھے اگر آپ ٹائپ کر دیں لیٹر کو. ہم یہاں پر اس کی لاسٹ پوائنٹ کی بات کریں کلوزنگ میں، نمبر 5 کی، if you are sending an email message simply type your name after the closing. اگر آپ ای میل میسج کریں تو اپنا سمپل سا نام لکھے اور پھر اسے کلوز کریں. تو یہ کیا ہمارے پاس نمبر 5 میں ہمارے پاس کلوزنگ کا جو اینڈ پارٹ ہے وہ میں نے بتایا. ہم یہاں پر اس کی لاسٹ پارٹ کی بات کریں سگنیچر کی، اگر ہم یہاں پر اس کی بات کریں finish, touch,
to your letter is your signature, which is an email message which include your contact information. آپ کے خط کا آخری ٹچ آپ کا دستخط ہے جس میں ایک ای میل میں پیغام میں لائک رابطے کی معلومات شامل ہوگی. تو یہ کیا ہمارے پاس ایک سگنیچر کی لاسٹ پوائنٹ ہے. تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. ہوپ یو انجوائے مائی لیکچر. تھینک یو سو مچ.